شیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بہنوں کے لیے پیارا سا پیغام. اگر میری بہنیں چاہتی ہیں کہ عملیات کی روحانیت کو سیکھنا, اس کے لیے کورس سٹارٹ کر دیا گیا ہے. آپ کے ڈسکرپشن میں ای میل ہے, وہاں سے ہم سے رابطہ کر سکتی ہیں. اگر آپ کے بچے ہیں اور ترجمہ اور تفسیر, حفظ اور تجوید پڑھنا چاہتے ہیں تو آن لائن قرآن اکیڈمی کے ڈسکرپشن ای میل سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم نے یہ تمام کورس شروع کر دیے ہیں لوگوں کو تعلیم دینے کے, آپ اس میں حصہ لے سکتے ہیں. بھائی لوگ, اپنے بچے جو ہیں وہ 10 سال سے لے کر یا 7 سال سے لے کر 12 سال تک بچوں کو, یعنی لڑکے کو اور لڑکی یا بچی, اس کی عمر 7 سال سے لے کر 80 سال تک کی خاتون ہمارے چینل پر یا ہمارے آن لائن کورس میں شامل ہو سکتی ہیں, ان کے لیے اجازت ہے. ڈسکرپشن میں ای میل ہے, آپ وہاں سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. آج کی سب سے پیارا فرمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر اللہ تعالیٰ پر مکمل طور پر توکل کرو تو وہ تمہیں ایسے با تکلیف روزی پہنچائے گا جیسے پرندوں کو, کہ وہ صبح بھوکے جاتے ہیں شام کو پیٹ بھر کر آتے ہیں. سبحان اللہ, آپ بھی چھوٹے چھوٹے عمل وظائف کریں, الحمدللہ اللہ پاک پر توکل باندھیں, انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. روزانہ ہر نماز کے بعد ایک تسبیح 100 مرتبہ کی ہوتی ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پردی سے پڑھا کریں, انشاءاللہ بہت جلدی رزق میں اضافہ, آمدنی میں اضافہ دست غیب سے, جیسے میں نے آپ کو حدیث مبارک سے بتایا ہے کہ پرندوں کے وقت جیسے لبا پرندوں کو رزق عطا کرتے ہیں, صبح بھوکے جاتے ہیں اور رات کو پیٹ بھر کر آتے ہیں, اللہ پاک کے لیے ہم بھی پرندے کاش بنے انشاءاللہ. تو آپ لوگوں کی کاوشوں اور توکل کے اوپر یہ سب ڈپینڈ کرتا ہے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.